नाज़रीन, LPG सिलेंडर गैस, इसमें से इतना पैसा बन रहा है कि आपकी सोच होगी, यानी कि कोई नशा बेचने वाला भी इतने पैसे शायद ना बनाए, यानी कोई जुआरी जो है वो भी इतने पैसे नहीं कमाता जितना पैसा इसमें है। और ये पैसा कौन सा माफिया है जो कमा रहा है, इसके पीछे कौन है, किस तरह से ये पैसे बनाए जा रहे हैं। रोज़ाना के इतने पैसे मैं आपको बताऊंगा तो आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। ये आप मेरे सब की जेबों से ये निकालने वाले, पैसे निकालने वाले कौन लोग हैं, नाजायज़ पैसा निकालने वाले। जायज़ की तो बात और है। तो ये क्या हो रहा है, और इस पे देखें, मैं कोशिश करूंगा, अभी तो मैं आपसे जो बात करूंगा, जो मैं अपने तौर पे आपको बातें बताऊंगा, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि कल और परसों ये जो कारोबार है इससे मुतल्लिक़ लोगों को भी आपके सामने ला के बैठाया जाए और उनसे बातचीत आप तक पहुंचाई जाए कि ये इसमें असल में कौन माफिया और कौन क्या कर रहा है, ताकि उन लोगों को सामने बिठा के बात की जाए। मैं कोशिश करूंगा कि उनको आपके सामने लाऊं। मियां ताहिर, देखें, सबसे पहले तो आपको पता है, मुझे पता है, हम सिलेंडर ख़रीदने जाते हैं, एक कीमत अनाउंस होती है, आप टीवी पे सुनते हैं जी कि इतने किलो, इतने रुपए पर किलो जो है वो कीमत जो है वो LPG की मुकर्रर कर दी है ओगरा ने। ओगरा एक सरकारी अदारा है जो कि LPG की कीमतें मुकर्रर करता है। कहने को तो असूली तौर पे वो गैस की कीमतें, जो हमारी जो घरों में आने वाली गैस है उसकी भी कीमतें वही मुकर्रर करता है और तेल की कीमतें भी वही मुकर्रर करता है कानून के लिहाज से, लेकिन वो सब कुछ हुकूमत कर रही होती है अपने ज़रूरत के तहत। यानी कि अगर कम हो रहा है तो क्रेडिट लेने के लिए, ज़्यादा हो रहा है तो फिर क्रेडिट दूसरा लेने के लिए, यानी कि पैसों वाला क्रेडिट। वो पैसे वाले लोगों को जब पैसे उनके बनते हैं ना तो फिर वो भी तो किसी को सलाम करते हैं। तो जब पेट्रोल सस्ता होता है तो हम भी ज़ाहिर है हुकूमत को सलाम करते हैं। तो ये उन्होंने अपने हाथ में लिया हुआ है, हालांकि ये काम ओगरा का है। तो इसी तरह ओगरा जो है उसने ये इसकी कीमतों का जो नोटिफिकेशन जारी करता है उससे कहीं मुख्तलिफ आपको मार्केट में, कहीं ज़्यादा उससे मार्केट में आप जाके उसकी कीमत अदा करते हैं। आज मैं आपको उसके हिसाब किताब से बताऊंगा। मैंने जैसे वादा किया कि कल मैं कोशिश करूंगा, कल या परसों, कि उनमें से जो ये कारोबार से मुंसलिक लोग हैं जो इतने पैसे बना रहे हैं, उनमें जिन्होंने पैसों की मशीनें लगाई हुई हैं, उनमें से किसी को ला के आपके सामने बैठाऊं और बात हो। अब देखें, हमने जो इन्फॉर्मेशन हासिल की है वो ये है कि इस वक्त पाकिस्तान में रोज़ाना ये जो गैस है, ये जो LPG की सूरत में आप गैस लेके जाते हैं, ये 8000 टन रोज़ाना जो है ये इस्तेमाल होती है। 8000 टन गैस लोग इस्तेमाल करते हैं। ज़ाहिर है ज़रूरत है, गैस आ नहीं रही घरों में, हर एक ने सिलेंडर लगाए हुए हैं। रक्शे वाले को भी इसी गैस की ज़रूरत है, इसी सिलेंडर की ज़रूरत है। उसने अपनी कमाई करनी है, अपना रोज़गार कमाना है, अपना छोटे से कुनबे को उसने भी पालना है, छोटा या बड़ा, गरीब आदमी ने भी पालना है। इसी तरह जहाँ जहाँ ये गैस, होटल वाले, छोटे रेस्टोरेंट, उन्होंने ये गैस सिलेंडर रखे हुए हैं, घरों में लोगों ने रखे हुए हैं, क्योंकि गैस तो अब आ ही नहीं रही है। तो हर एक को इसकी ज़रूरत है। हर कोई ये गैस सिलेंडर जो है वो लेने के लिए बाज़ार की तरफ जा रहा होता है और उसकी जेब से ऐलान करदा कीमत से ज़्यादा कीमत वसूल की जाती है। ये कैसी बात है, ये कैसी हुकूमत है। मैं सिर्फ ये अभी आपको ये जो सूरत हाल है ये तो पूरे पाकिस्तान की है। मैं आपको जो हिसाब किताब बताऊंगा वो तो पूरे पाकिस्तान का बताऊंगा, लेकिन मेरा जो इस वक्त जो सबसे बड़ा मुखातब है वो पंजाब हुकूमत है कि पंजाब हुकूमत ने जो पीरा फोर्स बनाई वो क्या कर रही है भाई। उसका काम तो लोगों के लिए आसानियां पैदा करना था और कानून की अमलदारी करना था। तो वो तो सिवाय इसके कि जाके लोगों के सामान को उठा के उन पे जुर्माने करने के, ताले लगाने के और अपनी ताकत के इजहार के अलावा कुछ भी नहीं है। ये जो कीमत कंट्रोल करना है ये उसका मैंडेट है। तो ये किसने करना है भाई, क्यों नहीं होती ये कीमत कंट्रोल। आप सिलेंडर लेने जाते हैं, कीमत पिछले जो महीने था, जो पिछला महीना पूरा गुजरा, उसमें 309 रुपये कीमत मुकर्रर हुई थी और आप कितने में ले रहे थे। एवरेज बता रहा हूँ, कहीं पे 470-80, कहीं पे 550, तो एवरेज बनता है ये 500 रुपया। आप 500 रुपये औसतन ये गैस खरीद रहे थे। तो ये इतना बड़ा जो गैप है
جو اتنے زیادہ اوپر پیسے وصول کیے جاتے ہیں، یہ وصول کرنے والے کون لوگ ہیں؟ اور ان کو روکنے والے جو ہیں وہ کہاں پہ ہیں؟ وہ پیرا فورس کہاں ہیں؟ وہ اے سی ڈی سی کہاں ہیں جن کے اختیارات ہیں؟ جو حکومت نے جن کو یہ ہماری جو سرکاری مشینری ہے اس کا یہ لازمی حصہ ان کا کام ہے یہ کہ وہ لا اینڈ آرڈر کے ساتھ ساتھ قیمتوں کا کنٹرول بھی جو ہے اس کو بھی یقینی بنائیں، چیزوں کی جو فراہمی ہے اس کو یقینی بنائیں۔ لیکن پتہ نہیں وہ کن کاموں میں لگے ہوئے ہیں، کن ایجنڈیز پہ ہیں۔ یہ جو پیرا فورس ہے پنجاب میں، یہ کیا کر رہی ہے؟ سوائے ریڑھی بانوں کے سامان اٹھانے کے، غریب آدمی کو تنگ کرنے کے اور انہیں برے برے لفظ بولنے کے، جس کا اعتراف وزیر اعلیٰ نے خود کیا، وزیر اعلیٰ پنجاب نے، کہ وہ کس طرح کے سخت لفظ اور توہین امیز لفظ جو ہیں وہ بولتے ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی کام نہیں ہے، وہ قیمتیں کنٹرول نہیں کر رہے ہیں۔ اور مہنگی گیس ہے، ابھی آج جو نوٹیفیکیشن ہوا ہے اس میں گیس کی قیمت کم ہوئی ہے، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوگا عام آدمی کو، اسے گیس جو ہے وہ اس سے زیادہ ہی ملے گی پیسوں کی۔ ابھی میں آپ کو ایک حساب کتاب بتاتا ہوں، اس کا اندازہ کیجیے۔ اب دیکھیں 8,000 ٹن میں نے آپ کو کہا روزانہ گیس استعمال ہوتی ہے، اور اس کی جو پچھلے مہینے قیمت تھی وہ تھی 300 روپے فی کلو، آپ کو مل رہی تھی اوسطاً 500 روپے فی کلو۔ تو اس میں اضافی کتنا وصول کر رہا تھا جو یہ دکاندار، اس کا ڈیلر ہے؟ 191 روپے فی کلو، یہ اضافی آپ سے 1 کلو کے پیچھے 191 روپے اضافی وصول کر رہا تھا۔ اچھا جی، اگر یہ 8,000 ٹن اگر یہ گیس بکے جو حکومت کا دیا ہوا ریٹ ہے، میں ابھی پچھلے سال کی بات کر رہا ہوں کیونکہ یہ نوٹیفیکیشن تو آج آیا ہے، تو اس میں ایڈوانس میں بات نہیں کر رہا، میں الزام نہیں لگا رہا کہ یہ کتنی بڑھے گی وہ بھی آپ کو کل پتہ ہی چل ہی جائے گا جب آپ سلنڈر لینے جائیں گے۔ تو اگر یہ 309 روپے میں 8,000 ٹن گیس بکتی ہے تو اس سے ٹوٹل جو پیسہ بنتا ہے، یہ جو ڈسٹریبیوٹر ہیں بڑے بڑے جنہوں نے گیس کے لائسنس لیے ہوئے ہیں یہ ایل پی جی کے، وہ بنتا ہے 2,47 کروڑ کچھ اس طرح سے، ٹھیک ہے، 2,47 کروڑ 20 لاکھ روپیہ یہ بنتا ہے۔ اس میں اگر 500 روپے کے حساب سے، میں آپ کو بتا رہا تھا کہ جو اوسط قیمت 500 روپے کے حساب سے یہ لیتے ہیں جو آپ کی جیبوں سے، یہ زیادہ پیسے لیتے ہیں، یعنی کہ 309 کے حساب سے تو میں نے آپ کو بتایا کہ وہ بنتا ہے 2,47 کروڑ 20 لاکھ، لیکن یہ 500 روپے کے حساب سے بیچتے ہیں، 191 روپے فی کلو زیادہ وصول کرتے ہیں آپ سے، تو اس سے 8,000 ٹن جو گیس بکی ایک دن میں وہ بنی وہ بنی جناب 4 ارب روپے کی، اور 4 ارب جو انہوں نے منافع بڑھا کے، ناجائز منافع، اس میں سے آپ نکالیں 2,47 تو یہ بچتا ہے 1,53 کروڑ روپیہ یہ روزانہ آپ کی جیبوں سے نکالتے ہیں، ناجائز منافع۔ اتنا منافع کسی ناجائز کاروبار میں، کسی بھی ناجائز کاروبار میں نہیں ہے، جائز کاروبار میں تو ہوتا ہی نہیں ہے۔ اچھا، اس میں ایک بات ذہن میں رکھیں، میں آپ کو ایک بات بتا دوں، یہ جو 2,47 کروڑ میں نے بتایا نا آپ کو جو جائز ہے، اس میں بھی ان کا مارجن ہے، یہ پوری قیمت نہیں ہے کہ یہ آپ کو کوئی اتنے اچھے ہیں کہ جناب جتنے میں لی ہے اتنے میں دے رہے ہیں، اس میں ان کا ٹھیک ٹھاک مارجن ہوتا ہے، ان کو ٹھیک ٹھاک منافع ملتا ہے، یہ اس منافع پہ نہیں رہتے، یہ ناجائز منافع کمانا چاہتے ہیں۔ تو ناجائز یہ آپ کی جیبوں سے روزانہ، میں آپ کو بتا رہا تھا کتنے، 1 ارب اور 53 کروڑ روزانہ آپ کی جیبوں سے نکالتے ہیں۔ اب میں آپ کو یہ تو بتایا میں نے ایک دن کا، اب میں آپ کو اس کو لے کے جاتا ہوں پورے مہینے پہ، کیونکہ یہ پورا مہینہ پچھلے انہوں نے کمایا ہے، ناجائز منافع خوری کی ہے آپ کی جیبوں سے، وہ پورا مہینہ جس میں 309 روپے گیس کی قیمت تھی اور یہ 500 روپے لیتے رہے اوسطاً، تو وہ اگر حساب لگائیں تو یہ میرے پاس وہ حساب پڑا ہوا ہے، تو وہ بنتا ہے جناب کہ انہوں نے پورے مہینے میں 45 ارب 84 کروڑ روپیہ انہوں نے پورے مہینے میں کما لیا آپ سے۔ اتنے پیسے ناجائز، یہ ناجائز کی بات کر رہا ہوں، جو جائز ہیں وہ تو ہیں، وہ اس کا تو حساب ہم کسی وقت پھر بتائیں گے نا کہ وہ جائز منافع ان کا کتنا۔ تو یہ جو لوگ ہیں یہ کون لوگ ہیں بھائی؟ یہ کون سا مافیا ہے جو اتنے پیسے کما جاتا ہے اور کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا ہے ہی نہیں، اگر جو ہے
وہ کبھی آپ نے سنا آپ نے کہ کسی گیس سلنڈر کی جو دکان ہے اس کو سیل کیا ہو؟ کبھی انہیں قیمتیں زیادہ قیمت پر بیچنے پہ کوئی جرمانہ کیا ہو؟ کبھی سنا ہو، کبھی دیکھا ہو آپ؟ میں اکثر آپ جاتے ہیں نا، یہ تو وہ سامان اور سودا ہے جو ہمیں تقریباً ہر دوسرے تیسرے دن چوتھے دن جا کے لانا پڑتا ہے، سلنڈر بھروانا پڑتا ہے۔ ہر غریب آدمی، ہر جو متوسط طبقے کا بندہ ہے، اس کی سب کی ضرورت ہے۔ گیس نہیں آ رہی، ضرورت ہے، رکشے میں چلانا ہے، ضرورت ہے، ہر لحاظ سے ضرورت ہے۔ تو یہ اتنے پیسے کہاں جا رہے ہیں؟ کس کس کو جا رہے ہیں؟ جو زبانیں گنگ ہوئی ہیں، جو ہاتھ جو ہیں وہ بندھے ہوئے ہیں، وہ کیسے بندھے گئے؟ وہ زبانیں کیسے گنگ ہوئیں؟ آخر یہ سب پیچھے سے یہ لگ رہا ہے نا، یہ سارا یہ پیسہ ظاہر ہے کہ یہ 45 ارب روپیہ مہینے کا کوئی سیدھا سیدھا گھر تو لے کے نہیں جا سکتا نا، جب ناجائز بھی ہو تو کہیں نہ کہیں تو تقسیم ہو رہا ہے۔ تو یہ اس پہ میں نے آپ کو ایک آپ سمجھیں کہ سوچنے کے لیے اور ایک ٹیزر دیا ہے کہ یہ کچھ ہو رہا ہے ہمارے ساتھ۔ ابھی تو میں کل اور پرسوں جو آپ کو ان کے جو باقی کرتوت ہیں وہ بتاؤں گا، تو آپ پریشان ہو جائیں گے کہ یہ کیا کیا ہو رہا ہے اس ملک میں۔ اس گیس اور پیٹرول اور یہ جو مافیا ہے، یہ کتنی لوٹ مار کر رہا ہے۔ اجازت دیجیے۔